جتنے بھی صحابہ اکرام تھے انہوں نے ایمان کا راستہ اختیار کیا، تو اللہ نے
اگر اللہ تعالیٰ قرآن میں فرماتا ہے اگر میں چاہوں تو ساری مخلوقات کو یعنی سارے لوگوں کو ایمان دے سکتا ہوں، انہیں مجبور کر سکتا ہوں کہ وہ مومن ہو جائیں، اسی طرح اللہ اگر چاہے تو ہمیں مجبور کر سکتا ہے کہ ہم نماز پڑھیں، لیکن اللہ نے ہمیں مجبور نہیں کیا، ہمیں اختیار دیا ہوا. اور یہ دو مخلوق، ایک جنات اور ایک انسان، ان کے سوا اللہ نے سب کو مجبور کیا ہوا ہے، اللہ نے سبھی کو مجبور کیا ہوا ہے کہ تو ٹھہری رہے، میں نے تجھے جیسا بچھایا ہے تجھے ویسے ہی رہنا ہے، ادھر ادھر ہٹ نہیں سکتی ذرا سی بھی. ہاں جب میں چاہوں گا تو پھر میں تجھے ہلا دوں گا، جب میں چاہوں گا تو ہلاؤں گا، تجھے خود سے نہیں ہلنا. اور یہ زمین بھی ہمیں سنائی نہیں دیتا، لیکن اللہ کی یہ بنائی ہوئی زمین ہمیشہ ہر وقت ہر لمحہ رب کی بارگاہ میں عرض گزار رہتی ہے، وہ کہتی رہتی ہے اے مولا میں تیری اطاعت گزار ہوں، میں تیری اطاعت کرتی ہوں، تیرے حکم پر میں لبیک کہتی ہوں. ہر وقت ہر لمحہ یہ زمین سے آواز آتی. اسی طرح آسمان بنایا اللہ نے، اللہ نے آسمان کو جہاں بنایا جیسا بنایا وہ ویسے کا ویسا ہے، اسے فریج کر دیا گیا، وہ ذرا سا بھی ادھر سے ادھر نہیں ہٹ سکتا. چاند سورج بنائے تو انہیں جس راستے پر لگا دیا وہ گھوم رہے، جس راستے پر جہاں لگایا وہ اسی لائن پر چل رہے ہیں. جیسے آپ ٹرین دیکھیں کہ ٹرین کو جس پٹری پر چلایا جاتا ہے وہ اگر اسی پٹری پر چلتی رہے تب تو ٹھیک ٹھاک ہے، سب سلامت ہے، لیکن اگر پٹری سے اترے گی تو پھر ایکسیڈنٹ ہوگا، پھر سارے یعنی ٹرین کے ڈبے تو خراب و برباد ہوں گے ہی، اگر اس میں پیسنجر ہوئے تو وہ بھی خراب و برباد ہوں گے، اگر مال سامان ہوا تو اسے بھی نقصان ہوگا. اور اسی طرح یہ چاند سورج اللہ نے جس راستے پر جس خط مستقیم پر یعنی جس لائن پر انہیں چلایا ہے وہ جب سے بنے ہیں تب سے آج تک اور قیامت تک اسی لائن پر چلتے رہتے ہیں، ذرا سا بھی ایک ذرے برابر بھی ایک بال کے برابر بھی ادھر سے ادھر وہ انحراف نہیں کرتے، اس لیے کہ وہ مجبور ہے اللہ کی اطاعت کرنے پر. اللہ نے انہیں مجبور کیا ہوا ہے کہ تمہیں میری ماننی پڑے گی، تم میرے حکم سے باہر نہیں جا سکتے، اور اللہ کے حکم سے باہر کوئی چیز جا ہی نہیں سکتی، کوئی بھی چیز اللہ کے حکم سے باہر نہیں جا سکتی. اسی طرح چاند کو بھی اللہ نے ایک محور پر چلایا اور وہ چلتا رہا، اور یہ دونوں کے دونوں کبھی آپس میں ٹکرا نہیں جاتے، کبھی نہیں ٹکراتے، ہمیشہ ان کی جو دوری اللہ نے رکھی ہے وہ اسی دوری پر رہتے ہیں، ایک دوسرے سے فائدہ اٹھاتے ہیں. چاند سورج سے فائدہ حاصل کرتا ہے لیکن بس فائدہ ہی حاصل کرتا ہے، کبھی کھینچ کر اس کے پاس ملاقات کے لیے نہیں چلا جاتا، یا تیرے بڑے احسانات ہیں چل گلے مل لیتے، یہ ملاقات کے لیے پہنچ نہیں جاتا، بلکہ دوری بنائے رہتے ہیں، اللہ نے جہاں رکھا وہیں چل رہے ہیں. اسی طرح پورے افلاک میں جتنے بھی کرے اور ستارے ہیں سب کا یہی حال ہے، تمام عالم شمسی جو ہے اوپر یعنی جتنی گیلیکسی میں جو کچھ چل رہا ہے یہ سب کچھ اللہ نے جیسا بنایا ویسے کا ویسا چل رہا ہے، ذرا سا بھی ادھر ادھر نہیں ہوتا. ہاں اسی طرح اللہ تبارک نے فرشتوں کو پیدا فرمایا، فرشتوں کو پیدا فرما کر جس حال کا جس چیز کے لیے پیدا کیا وہ اسی حال میں برقرار ہے. اللہ نے کچھ فرشتوں کو پیدا کیا اور کہا قیام کرو، تو وہ تب سے پیدائش سے قیام میں ہے تو ہے، قیام میں ہے تو ہے، اب ان کا قیام قیامت کے بعد ہی ہٹے گا، یعنی قیامت ہی میں ان کا وہ قیام سے ہٹیں گے، قیامت تک وہ قیام ہی میں رہیں گے. کچھ لوگوں کا کچھ فرشتوں کو پیدا کیا، ان سے فرمایا رکوع کرو، وہ رکوع میں گئے کا رکوع کرتے رہو، اب وہ رکوع میں ہیں تو رکوع میں ہیں، جب سے پیدا ہوئے تب سے لے کر اب قیامت تک وہ رکوع ہی میں رہیں گے. کچھ فرشتے سجدے میں ہیں تو سجدے میں، کچھ تسبیح کر رہے ہیں تو تسبیح ہی کیے جا رہے ہیں، یعنی سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ، ایک لمحے کے لیے بھی وہ سانس نہیں لیتے، اللہ نے انہیں اس بات کی اجازت ہی نہیں دی. تو یہ فرشتوں کا حال بھی یہ ہے کہ اللہ نے انہیں مجبور کیا ہوا ہے جس کام کے لیے وہ اسی کام میں لگے ہوئے ہیں، اور اسی لیے ان کے لیے جنت اور جہنم والا مسئلہ نہیں ہے، ان کے لیے حساب کتاب کا مسئلہ نہیں ہے. کیوں؟ حساب کتاب یا جہنم جنت کا مسئلہ اسے ہے جسے اختیار دیا گیا. تو جنات اور انسانوں کے لیے حساب کتاب ہوگا، جنات اور انسانوں کے لیے جنت اور جہنم کا فیصلہ ہوگا، فرشتوں کے لیے ساری چیزیں نہیں ہیں. اس لیے کہ وہ تو جیسے آپ نے دکان میں دیکھا ہوگا کہ کچھ پتلے ہوتے ہیں، انہیں کپڑے پہنا کر دکاندار کھڑا کر دیتا ہے، جس پوزیشن میں دکاندار نے صبح کھڑا کیا وہ شام تک اسی پوزیشن میں رہتے ہیں، وہ ذرا سا بھی حرکت نہیں کرتے. فرشتوں کا حال بالکل ایسا ہی ہے، اللہ نے جیسا انہیں کر دیا بس ویسے کے ویسے ہیں، اس سے ذرا سا بھی ہٹتے نہیں. تو اللہ تبارک و تعالیٰ ایسا یعنی قہار ہے اور
ایسا قاہر ہے کہ وہ تمام کائنات کو مجبور کر سکتا کرتا لیکن اس نے جنات اور انسان کو اختیار دے دیا. تو اب ہم مخلوقات کو چاہیے, جنات اور انسان کو چاہیے کہ ہم اللہ تبارک تعالیٰ کی اطاعت کریں, ہم اس پر ایمان لائیں. مومن ہے تو پھر اس کی اطاعت کریں, اس کی فرما برداری کریں, اس کی نافرمانی نہ کریں. اور لفظ قہار جب یہ ہم اپنے دل میں اور اپنے تصور میں بٹھائیں کہ وہ قہار ہے, وہ مجھے مجبور کر سکتا ہے. کبھی کبھی یہ ہمارے ساتھ ہوتا ہے, یہ ہوتا ہے جب بندہ بہت زیادہ نافرمان ہو جاتا ہے تو مصیبتوں میں ڈال دیا جاتا ہے, اور جب مصیبتوں میں ڈالا جاتا ہے تو پھر وہ رب کی بارگاہ میں آ جاتا ہے, پھر وہ دوڑا چلا آتا ہے مسجد کی طرف اور نمازیں پڑھ رہا ہے. کیوں؟ اس لیے کہ پریشانی میں ہے, اللہ نے اسے مجبور کر دیا کہ وہ نماز پڑھنے آئے, وہ اللہ کی طرف رجوع کرے. اب وہ رو کر دعائیں کر رہا ہے, تو صبح فجر کی اذان سے پہلے اٹھ جاتا ہے, تہجد پڑھ کے دعائیں کر رہا ہے, اللہ یہ فلاں مسئلہ ہے آسان کر دے, یہ مسئلہ آسان کر دے, یہ دعائیں کر رہا ہے. اب آنکھ کھل جا رہی ہے اس لیے کہ پریشانی آئی ہے, اللہ نے اسے مجبور کر دیا کہ تو اٹھ جا. لیکن جب بندہ آرام میں ہوتا ہے, اللہ تبارک وتعالیٰ اسے مجبور نہیں کرتا, تو پھر بندہ فراموش کر دیتا ہے, نافرمانیوں میں لگ جاتا ہے. آپ دیکھیں اللہ تبارک وتعالیٰ نے بڑے بڑے جبابرہ یعنی ظالم بادشاہوں کو اللہ تبارک وتعالیٰ نے کیسے مجبور کر دیا, جن کا یہ یعنی سوچنا تھا, یہ گمان تھا کہ ہمیں تو کچھ ہو ہی نہیں سکتا, ہم نے اتنی بڑی فوج تیار کر رکھی, اتنی ہماری سلطنت و حکومت ہے, مجھے تو کچھ ہو ہی نہیں سکتا, سب میرے حکم کے ماتحت ہے, سب جو میں چاہوں وہ ہوگا, جو میں نہ چاہوں نہ ہوگا. اللہ نے ان کا ایسا حال کیا کہ وہ خود سوچنے پر مجبور ہو گئے کہ نہیں, ہم سے اوپر بھی کوئی قاہر ہے, ہم پر بھی کوئی زبردستی کرنے والی ذات ہے. فرعون جسے خدائی کا دعویٰ تھا, نمرود جسے خدائی کا دعویٰ تھا, اللہ نے انہیں اس بات پر مجبور کر دیا کہ وہ اللہ کی ربوبیت کو مانے اور اللہ کے رب ہونے کو مانے. کہ فرعون پوری زندگی جب تک جیا, حالانکہ اس کی بڑی لمبی عمر ہوئی اور لمبی عمر میں بیمار بھی نہیں پڑتا تھا, بالکل ایک دم سیف تھا, صحت و سلامتی کے ساتھ, اللہ نے اسے اتنی صحت و سلامتی دی ہوئی تھی اور طویل عمر پائی. تو اب وہ سوچ رہا تھا کہ میں ہی خدا ہوں اور میں ہی تو پوری تمام مخلوقات کو میں ہی چلا رہا ہوں, انہیں کھلا رہا ہوں پلا رہا ہوں, تو یہ یعنی کہ میں خدا ہوں. اس نے لوگوں سے اپنی عبادت کروائی. لیکن جب اللہ تبارک وتعالیٰ نے حضرت موسیٰ علیہ الصلوۃ والتسلیم کے مقابلے میں لا کر کھڑا کیا, اور پھر حضرت موسیٰ بنی اسرائیل کو لے کر چلے اور ان کا پیچھا کر جو فرعون غرق ہونے لگا, سمندر میں ڈوبنے لگا, تو ڈوبتے اسے خیال آیا کہ میں اپنے آپ کو خدا سمجھتا تھا, میں خدا نہیں, اس سے اوپر بھی کوئی ذات ہے, وہ قاہر جو کسی کو بھی مجبور کر سکتا ہے اپنے رب بنوانے پر. حالانکہ اس کا رب ماننا کوئی کام کا نہیں کہ آخرت کے احوال دیکھ لینے کے بعد آخری لمحات میں ایمان لانا قابل قبول نہیں. لیکن ڈوبتے اس نے کہا آمنت باللہ, آمنت برب موسیٰ و ہارون, میں موسیٰ اور ہارون کے رب پر ایمان لایا, میں اللہ پر ایمان لایا. تو اس نے بھی مان لیا, اللہ نے اپنی شان دکھائی کہ اگر میں چاہوں تو تجھ سے بنوا سکتا ہوں. اسی طرح نمرود سے بھی اللہ نے مروایا. اسی طرح آپ دیکھیں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی ولادت سے 50 سال پہلے کا واقعہ, 55 سال پہلے کا واقعہ کہ ابرہ ہاتھیوں کا لشکر لے کر آیا شہر مکہ کو تہس نہس کرنے کے لیے, خانہ کعبہ کو ڈھانے کے لیے. اللہ نے ابابیل پرندوں سے اس کے پورے لشکر کو ہاتھیوں سمیت تہس نہس کر دیا, روک دیا, خانہ کعبہ کی حفاظت فرمائی. تو وہ ایسا قاہر کہ وہ اگر چاہے تو پھر کوئی کسی کو نقصان نہیں پہنچا سکتا. وہ ابابیل چھوٹے چھوٹے پرندے, انہوں نے پورے لشکر کو تہس نہس اور برباد کر دیا. اللہ نے اپنی شان قہاریت بتائی کہ اگر میں چاہوں تو بڑے بڑے ہاتھیوں کو ابابیل پرندوں کے ذریعے مجبور کر سکتا ہوں رک جانے پر, اور ابرہا جیسا ظالم بھی رک سکتا ہے. اسی طرح آپ دیکھیں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم جنگ بدر میں 300 صحابہ کے ساتھ تھے اور سامنے 1000 کا لشکر تھا, اور یہ بڑے شان سے آئے تھے. ابو جہل بڑا یعنی بڑی شان سے آیا تھا کہ آج تو ان کا خاتمہ ہو ہی جائے گا, 300 لوگ ہیں, ان کی کیا اوقات اور کیا حیثیت, اور ہاتھوں میں کسی کے ہاتھ میں زنگ آلو تلوار ہے, کسی کے پاس ٹوٹی ہوئی تلوار ہے, کند تلوار ہے, اور کسی کے پاس تو تلوار ہی نہیں, ایسے خالی ہاتھ ہے, لوہے کے یعنی کپڑے بھی انہوں نے زرہ بختر وغیرہ بھی نہیں پہنا ہوا, لوہے کی ٹوپی نہیں پہنی ہوئی, ہمارے پاس تو ہتھیار ہے, ہم نے تو لوہا پہنا ہوا.
ہے, ان کے پاس کچھ بھی نہیں ہے, یہ پیدل, یہ ہمارا کیا بگاڑیں گے. لیکن جب مقابلہ ہوا تو صحابہ کے ہاتھ میں کھجور کی درخت کی شاخیں تھیں, لکڑیاں تھیں, لیکن وہی لکڑیاں جس کافر پر پڑ جاتی تلوار کا کام کر رہی تھی. سرکار نے وہ لکڑیاں دی تھی, اللہ نے وہاں اپنی شان تخاریت دکھائی. وہ یہ یعنی کہ اس میدان بدر میں جتنے اللہ کے رسول نے جن کے بارے میں بدعا فرمائی تھی وہ سب مرے پڑے تھے. حضرت ابن مسعود کی روایت ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم خانہ کعبہ کے پاس نماز پڑھ رہے تھے, اور اس حال میں بڑا مشہور واقعہ کہ نماز پڑھ رہے تھے اور ابو جہل اور کچھ کفار مکہ بیٹھے ہوئے تھے, اور سرکار نماز پڑھ رہے تھے تو ابو جہل نے کہا کون ہے جو فلاں قبیلے میں اونٹ کٹا ہے اور اس کا یعنی اس کی اوجھڑی وغیرہ اٹھا کر لائے اور جب یہ سجدے میں جائے تو ان کی پشت پر ان کی پیٹ پر لا کر رکھ دے. تو عقبہ ابن معیط گیا اور جا کر اس خبیث نے وہ اوجھڑی اور خون اور گندگی وغیرہ یہ سب اٹھا کر لایا. جب سرکار سجدے میں گئے تو اوپر لا کر رکھ دیا. حضرت فاطمہ کو فاطمہ نے دیکھا, وہ دوڑتی ہوئی آئی اور اپنے بابا کے پشت سے وہ ہٹایا. آپ انہیں برا بھلا کہہ رہی تھی, سرکار نے اسی وقت خانہ کعبہ کے سامنے ہاتھ بلند کر کے ان کے حق میں دعا فرمائی, اللہم علیک القریش, اے اللہ تو قریش کو ہلاک و برباد فرما, اللہم علیک عمر ابن ہشام یعنی ابو جہل جس کا نام عمر ابن ہشام تھا, اے اللہ عمر ابن ہشام کو تو ہلاک فرما, اللہم علیک عقبہ ابن معیط, اللہم علیک عتبہ شیبہ وغیرہ وغیرہ, یہ نام لے لے کر حضرت رسول کہتے ہیں جتنوں کے نام لیے تھے میں نے سب کو میدان بدر میں مرا ہوا پڑا پایا, سب کو مرا ہوا پایا اور سب کو اٹھا اٹھا کر بدر کے ایک گھٹے میں پھینکا گیا. بڑے بڑے سردار کو اٹھا اٹھا کر بدر کے کنویں میں پھینکا گیا. تو کہنے کا مقصد یہ کہ اللہ کی یہ شان قہاریت تھی, جب سارے کفار مشرکین ایک ہو کر 10,000 کا لشکر بن کر آئے, سرکار نے صحابہ کے ساتھ 3,000 صحابہ کے ساتھ خندق کھودی. خندق 2.5 کلومیٹر لمبی خندق تھی اور اس کی جو چوڑائی تھی وہ 6 میٹر تھی, گہرائی 4 میٹر, 4 میٹر گہری, 6 میٹر چوڑی اور 2.5 کلومیٹر لمبی خندق مدینے کے ساتھ باہر کھود دی. کفار ادھر تھے, مسلمان ادھر, اور اب یعنی کہ کوئی مقابلہ نہیں کر رہا تھا, وہ تیر پر تیر چلائے جا رہے تھے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ادھر اپنے صحابہ کے ساتھ تھے, لیکن پھر انہیں بڑا ناز تھا کہ ہم 10,000 کے ساتھ آئے. اللہ نے اپنی شان قہاریت دکھائی اور انہیں بھاگنے پر مجبور کیا. اللہ نے ایسی ہوا چلائی ان کے خیمے اڑنے لگے, وہ ہوا میں ٹک نہ سکے اور انہیں بھاگنا پڑا. سارا ساز و سامان, مال سامان سب چھوڑ کر, سواریاں چھوڑ کر انہیں الٹے پیر بھاگنا پڑا. اسی طرح سے اللہ تبارک و تعالیٰ نے اپنی شان قہاریت دکھائی. تو کہنے کا مقصد یہ ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ اگر چاہے تو ہمیں کسی بھی بات پر مجبور کر سکتا ہے, لیکن بس یہ ہے کہ اللہ نے ہمیں اختیار دیا ہوا ہے کہ تم یعنی تمہیں عذاب و ثواب اور تمہیں یہ جو حساب کتاب کا معاملہ ہے وہ تمہارے اختیار کی وجہ سے ہے. اگر میں مجبور کر دوں گا تو پھر حساب کتاب کا کیا مسئلہ, اور پھر عذاب و ثواب کا کیا مسئلہ؟ اگر ثواب چاہیے تو اپنے اختیار سے میری عبادت کرو, میری اطاعت و فرما برداری کرو, تو پھر میں تمہیں ثواب دوں گا اور پھر اللہ تبارک و تعالیٰ ہمیں اپنی جنتیں عطا فرمائے گا کہ جب تو نے اپنے اختیار سے میری اطاعت کی تو میں اپنے اختیار سے تجھے اپنی جنتیں عطا کروں گا. اللہ تبارک و تعالیٰ ہمیں عمل کی توفیق عطا فرمائے. یا قہارو یعنی کہ جب بھی بندہ یا قہارو کو کثرت سے پڑھے تو اس کے دشمن زیر ہو جائیں, جو بھی دشمن ہیں اس کے وہ زیر ہو جائیں گے, مغلوب ہو جائیں گے. تو دشمنوں کو مغلوب کرنے کے لیے جس کے بھی دشمن ہوں اور وہ چاہتا ہوں کہ اس کے دشمن مغلوب ہو جائیں, نرم پڑ جائیں, اسے چاہیے کہ وہ یا قہارو کی کثرت کرے. اللہ تبارک و تعالیٰ